अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सोचना होगा। मैं हूं डॉक्टर सजाद बुखारी। नाज़रीन, 9/11 के बाद पाकिस्तान में दहशतगर्दी के बढ़ते हुए वाक़यात, 83,000 के करीब अफराद लुक़मा अजल बने। हमने जानों का नजराना पेश किया, जिसमें न सिर्फ सिविल सोसाइटी, सियासतदान, बल्कि आला अफसरान और पुलिस भी शामिल है, बल्कि इसमें निहत्ते मासूम फरिश्ते भी इन शहदा में शामिल हैं, जो कि आर्मी पब्लिक स्कूल में शहीद हुए। उसके बाद एक और बहुत बड़ा सानिया हमें देखने को मिला आर्मी पब्लिक स्कूल के बाद, और वो था पुलिस लाइन पेशावर में जो मुबैना खुदकुश बमबार ने 100 से ज़ायद अफराद को निशाना बनाया और उन्होंने जाम शहादत नोश किया। एक बात तो यहाँ पे कहना बहुत ज़रूरी है, ये शहदा का खून रंग लाएगा, और इन शहदा ने जो कुर्बानी दी है इस वतन के लिए, और पाकिस्तान बहुत जल्द इन दहशतगर्दों से आज़ाद होगा और दहशतगर्दों का कला कमा किया जाएगा। इनकी कमीनगाहें, इनकी पनागाहों का ख़ात्मा वक्त की अहम ज़रूरत है। यही बात हुई है एपेक्स कमेटी में, और आज की एपेक्स कमेटी इंतहाई अहम एपेक्स कमेटी है, जिसमें वज़ीर आज़म ने बहुत सारी बातें की हैं, लेकिन उसमें उस गुफ्तगू के कुछ इक़्तिबासात में एक नुक्ता बड़ा अहम है। वज़ीर आज़म ने कहा कि दहशतगर्दों को पनाह देने के लिए तो आप आगे बढ़ते हैं, लेकिन हुकूमत से हाथ मिलाने के लिए आप तैयार नहीं हैं। ये एक बहुत बड़ा सवाल है प्राइम मिनिस्टर का, जो कि उन्होंने इस वक्त के अपोजिशन लीडर से ये बात की है, और उन्होंने कहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को ये बात की है, क्योंकि अब जब हम ये सवाल उठाते हैं कि ये दहशतगर्द पाकिस्तान में दाखिल किस तरह हुए, वज़ीर आज़म ने भी ये नुक्ता उठाया, ये सवाल उठाया, तो उसमें आएँ बाएँ शाएँ से काम लिया जा रहा है कि नहीं जी, हम तो सोच रहे थे, अभी तो हमने कोई हिकमत अमली बनाई नहीं थी, अभी तो ये नहीं हुआ था। सोशल मीडिया पर भी अब भी वो वीडियोज़ मौजूद हैं, और अब भी वो शवाहिद मौजूद हैं कि ये दहशतगर्द किस तरह पाकिस्तान में दाखिल हुए और इनके कैदियों को किस तरह रिहा किया गया। अभी तक तो दोहा कार्ड जिसकी हम हमेशा बात करते हैं, उसमें अभी हतमी उस पर नहीं पहुंचे थे, उसके बाद जाके विड्रॉल हुआ, लेकिन हमने तो अभी तक तो कोई दोहा जैसा कोई मुआहिदा भी नहीं किया था। ये कैसे दहशतगर्द दाखिल हुए पाकिस्तान में, और ये एक इंतहाई अफसोसनाक और अलमनाक वाक़या है। हमने दहशतगर्दी के खिलाफ खैबर 1, खैबर 2, राह निजात, रद्दुल फसाद, ऑपरेशन ज़रब-ए-अज़, कॉमिंग ऑपरेशंस किए, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस किए, बहुत कामयाब और मौसर ऑपरेशंस किए, जिसके बाद दहशतगर्दों को यहाँ से फरार इख्तियार करना पड़ा। लेकिन ये दहशतगर्द दोबारा से मुनज़्ज़म हो रहे हैं। बनू में, टांक में और मियाँ वाली में पुलिस थानों पर हमले हुए, नॉर्थ वज़ीरिस्तान में हमारे फ़ौजी जवानों पर हमले हो रहे हैं। इसी तरह बॉर्डर मैनेजमेंट पर भी बहुत सारे सवालात उठ रहे हैं। सरहद पार से भी दहशतगर्दी के हवाले से बात हो रही। कल हमारे दफ्तर ख़ारजा ने भी काबुल से इस हवाले से बात की है कि काबुल एक दफ़ा दोबारा से जायज़ा ले और दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ संजीदा इक़दाम करे। क्यों ये दहशतगर्दी के वाक़यात बढ़ रहे हैं, इसका क्या पस मंज़र है, और इस वक्त मुश्तरका कौमी हिकमत अमली क्या हो सकती है, क्योंकि एपेक्स कमेटी किसी की ज़ात तक महदूद नहीं है, किसी पार्टी की नहीं होती, बल्कि ये पूरे मुल्क के लिए, जब भी आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस या एपेक्स कमेटीज़ का इजलास होता है, तमाम स्टेक होल्डर्स को शरीक इसलिए होना है क्योंकि ये सब के सब दावेदार होते हैं, तमाम जमातों के सरबराह दावेदार होते हैं अवामी मफादात और उनकी जो ज़िंदगी है उनको महफूज बनाने के। लेकिन अगर कोई इसमें लीडर शरीक ना हो, तो फिर अवाम को भी ये सोचना चाहिए कि वो शख्स अपनी ज़ात में, अपनी अना में घिरा हुआ है, या वो कौम और इस पूरे मुल्क के लोगों के मफादात की बात करता है। ये एक सवाल होगा आज हमारा। और दहशतगर्दी के खिलाफ क्या नया कोई ऑपरेशन ज़रूरी है, क्या नागुज़ीर है, या वही कंटिन्यूटी जो रद्दुल फसाद की कंटिन्यूटी है, या जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस हैं उसमें मज़ीद वुसअत और शिद्दत लाने की ज़रूरत है। इस नुक्ते पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं आज भी डॉक्टर फारूक आदिल साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, टू द पॉइंट बात करते हैं, लगी लिपटी बात से इज्तनाब करते हैं। उम्मीद रखता हूँ कि आज भी इस तासुर को बरकरार रखेंगे। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। एहसानुल्लाह टीपू महसूद हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, बैनुल अक़वामी उमूर और ख़ास तौर पर इस वक्त जो हमारे बॉर्डर्स के जो इश्यूज़ हैं उनको बहुत अच्छी तरह से समझते हैं। एहसानुल्लाह टीपू, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, आपकी इजाज़त हो तो एहसान से हम गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। एहसानुल्लाह टीपू, ये बताइएगा कि इस वक्त जो दहशतगर्दी का इतना अलमनाक और अफसोसनाक वाक़या ये अल्लाह को ये कर सकता था, और हमारे उन बुलंद हौसलों ने, हमारे आवाम ने, पाकिस्तान के 22 करोड़ आवाम ने जो जदोजहद की, तो उन्हीं की बदौलत अल्लाह ने उस हुकूमत को ख़त्म कर दिया। और किसी का ख्याल ये नहीं था, क्योंकि हमारे कारकुनों की मजाक उड़ाया जा रहा था। कहते थे कि जमीयत उलमा ने तो मदरसे के बच्चों को लाया है, पाकिस्तान के गरीब आवाम को लाया है रोडों पे, और ऐसे हुकूमत के ख़िलाफ़ लाया है कि
इतनी ताकतवर हुकूमत किधर ये ख़त्म करा सकते हैं। लेकिन न सिर्फ वो हुकूमत ख़त्म हुई बल्कि उस हुकूमत इस तरह जैसे कि आटा से बाल निकलते हैं तो इसी तरह निकाल दिया, पार्लियामेंट से भी निकल गए, असम्बली से भी निकल गए। अल्लाह ने ऐसे हालात पैदा कर दिया और अब उनके नाम निशान भी नहीं है। लिहाजा इस बुनियाद पे आवाम के तवक्को पैदा हो गई, आवाम की उम्मीदें पैदा हो गई। ये लोग जब शामिल हो रहा है, जैसे कि हज़रत अली ने कहा कि अगर ये लोग मफादात के उसमें थे तो अवामी नेशनल पार्टी इस वक्त हुकूमत का सबसे बड़ी हिस्सा है, बलूचिस्तान में तो बहुत अच्छा हिस्सा उनके है। तो उस हिस्से के बुनियाद पे हर किस्म के मफादात, हर किस्म के वो मराहत हासिल कर सकते थे। लेकिन उन्होंने वहाँ जो कमिटमेंट की थी वो कमिटमेंट एक नज़रिए के बुनियाद पे, बादशाह खान के फ़लसफ़े के बुनियाद पे, वहाँ उनके आज़ादी के बुनियाद पे, आवाम को फ़ायदा, आवाम सहूलत पहुँचाने के बुनियाद पे जब उन्होंने नहीं पाया और उन्होंने इधर उधर देखा तो पाकिस्तान की सियासत के अंदर उन्होंने जमात उलमा इस्लाम के सिवा कोई इस तरह जमात नहीं देखा कि वो पाकिस्तान के खालिसन पाकिस्तान के अवाम के जंग लड़ रहे, खालिसतन नामूस रिसालत की जंग लड़ रहे, हमारे अक़ीदे और नज़रिया और तहज़ीब और सकाफ़त की जंग लड़ रहे। इसलिए लोग जौक दर जौक जमात उलमा इस्लाम में शामिल हो रहा है। और इंशाअल्लाह अज़ीज़ अब तो लोग कहते हैं कि तुम लोग हुकूमत में शामिल हो गए, महंगाई 2 गुना हो गया, 3 गुना हो गया, 4 गुना हो गया। तो कब हमने कहा कि हम महंगाई को ख़त्म कर देंगे? हमने तो पहले दिन ऐलान कर दिया कि जितने दिन इस हुकूमत के गुजरते जाएंगे तो उतने ही ये रियासत इस नाच पे पहुंच जाएंगे कि फिर कोई हुकूमत कबूल करने के लिए तैयार नहीं होते। इतने ही इसके अगर वक्त गुजरते गुजरते जाएंगे तो फिर रियासत अपने वजूद को बरकरार नहीं रह सकते। हमने तो पहले दिन ये ऐलान कर दिया कि अगर इसी हुकूमत को, क्योंकि मुसल्लत शुदा हुकूमत ये मकासद के लिए आए हैं, लिहाजा हमने पहले भी कहा था। अब इस बात पे हमने अपने सियासत दाव पे लगा लिया। लोग जो भी कुछ कहते वफाकी वज़ीर मौलाना अब्दुल वासी कोयटा में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। उन्होंने सियासी रहनुमाओं को JUI में शमूलियत पर खुश आमदीद कहा। उन्होंने कहा कि अवामी एतमाद का मज़र है कि मुख्तलिफ रहनुमा JUI में शामिल हो रहे हैं, अवाम के मसाइल के हल के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। माजी में हमारी जमात के कारकुनों का मजाक भी उड़ाया गया, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारी क़यादत की दूरअंदेशी से आज जमात कामयाब हो रही है। JUI से ताल्लुक़ रखने वाले मौलाना अब्दुल वासी वफाकी वज़ीर हैं, आप कोयटा में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उन्होंने कहा कि सियासी रहनुमाओं को JUI में शमूलियत पर खुशामदीद कहते हैं। उन्होंने कहा कि रहनुमाओं की शमूलियत JUI क़यादत पर अवामी एतमाद का मज़हर है। JUI अवामी मसाइल के हल के लिए कोशां है। सियासी रहनुमाओं को JUI में शमूलियत पर खुशामदीद कहते हैं। मौलाना अब्दुल वासी कोयटा में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। वफाकी वज़ीर मौलाना अब्दुल वासी कोयटा में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। ये थी PTV ताज़ा तरीन। वेलकम बैक नाज़रीन। हम बात कर रहे थे एपेक्स कमेटी और एपेक्स कमेटी के बाद एक सियासी जमात के सरबराह की अदम शमूलियत या शिरकत हमें किस जानिब लेके जा रही है। डॉक्टर साहब, एक तो जिस तरह एहसानुल्लाह टीपू महसूद ने कहा कि एक तो हमारी कुछ इंतज़ामी तौर पर कुछ नकाइज सामने आए हैं सिक्योरिटी के हवाले से, दूसरी जानिब सिक्योरिटी पुलिस भी यही कह रही है कि हम ही शहीद भी हो रहे हैं और हम पर ही इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं। ये पूरा हफ्ता एक बहुत अफसोसनाक रहा, हादसात पे गुजरा। एक लसबेला का वाक़या हुआ जहाँ पे 40 से ज़्यादा अफराद ज़िंदा जल गए, फिर वो बच्चे जो क्वार्ट के करीब एक नहर में डूब गए, 30 से ज़्यादा बच्चे थे। उसके बाद ये वाक़या रूनुमा हुआ, फिर नॉर्थ वज़ीरिस्तान का वाक़या रूनुमा हुआ, फिर मियाँ वाली में पुलिस थाने पर हमला हुआ, इसी तरीके से टांग में वाक़या हुआ।
ایک تسلسل کے ساتھ نظر آ رہا ہے یہ دہشت گردی کے. کیا یہ دوبارہ سے منظم ہوئے ہیں, منظم ہو کر یہ دہشت گردی کر رہے ہیں؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ ایک آپریشن دوبارہ سے لانچ کرنا پڑے گا؟ ابھی دیکھیں, جب جہاں دہشت گردی ہوتی ہے, کچھ مجرم قانون کو ہاتھ میں لیتے ہیں. مجرم ہلکے لفظوں میں نہیں کہہ رہا ہوں, قاتل جو آئین کو نہیں مانتے, یعنی وہ غدار ہیں بیسیکلی, جو آئین کو نہیں مانتا. تو وہ اگر متحرک ہو جائیں اور ریاست کو اغوا کرنا چاہیں تو پھر آپ کو کچھ تو کرنا ہے. لیکن آپ نے کچھ بنیادی سوال اٹھائے ہیں. آپ اکثر یعنی تھوڑے سے وقت میں اب بڑے بڑے آپ چیپٹر کھولتے ہیں, تو اس پر بات کرنے کی ضرورت ہے. کیا ہے؟ ہوا یہ ہے کہ اس وقت کچھ برس پہلے جب یہ پرابلم تھا تو ہم نے پیغام پاکستان نامی ایک ڈاکومنٹ بنایا, اور اس ڈاکومنٹ پر پاکستان کے تمام مذہبی مکاتب فکر جمع ہوئے, اور انہوں نے کہا کہ پاکستان کی ریاست نے آئینی طور پہ کلمہ پڑھ رکھا ہے, اس کے خلاف آپ ہتھیار نہیں اٹھا سکتے. اور ابھی حال ہی میں تقی عثمانی صاحب نے ایک پھر فتویٰ دیا ہے کہ آپ یہ نہیں کر سکتے. اس کے باوجود اگر ہو رہا ہے تو اس کا کوئی مطلب ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ یہ جو ابھی آپ نے کوٹ سنایا وزیر اعظم صاحب کا, وہ بھی اسی جانب اشارہ کرتا ہے. اور ہمارے ایک بڑے رہنما ہیں, ان کا مسلسل انداز فکر جو ہے وہ ہمیں دعوت غور دیتا ہے, غور و فکر دیتا ہے. بڑے رہنما کون ہیں؟ آپ کے بہت ہی پیارے رہنما عمران خان صاحب ہیں. عمران خان صاحب جو ہیں, ابھی بھی دہشت گردی کے بعد بھی انہوں نے کہا کہ ہم لوگوں کو یہاں لا بسانا چاہتے تھے, ہم ان کو یہاں رکھنا چاہتے تھے, قومی دھارے میں لانا چاہتے تھے. اور قومی دھارے میں لانے کے لیے ایسے مجرموں کو بھی رہا کرایا انہوں نے صدر الوی صاحب کے دستخطوں سے, جو جن پر سزائے موت تھی, آرڈیننس کے ذریعے آپ نے انہیں رہا کرا دیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک نیشنل فکر ہے, ایک قومی فکر ہے. اس قومی فکر میں حکومت بھی شامل ہے, ریاست کے سارے سٹیک ہولڈرز یعنی سیکیورٹی فورسز بھی شامل ہیں, آپ کی آئین قانون پارلیمنٹ بھی شامل ہے, مذہبی طبقہ بھی شامل ہے. ایک پیرلل فکر یہ ہے کہ جو بظاہر آئین کو بھی مانتا ہے, حکومت کرنے کا بھی حق جتاتا ہے, اور سو کالڈ قومی دھارے میں بھی ہے, لیکن وہ یہ کہتا ہے کہ ہم تو دہشت گردوں کو یہاں لا کے بسائیں گے, ہم تو دہشت گردوں کو یہاں محفوظ پناہ گاہیں دیں گے. کون دہشت گرد؟ جنہوں نے اسلحے سمیت پاکستان کے آئین سے علل اعلان انکار, اور اسلحے سمیت پاکستان میں انہیں داخل کیا گیا. انہوں نے خیبر پختونخوا کے سیٹلڈ علاقوں میں اور سابق فاٹا کے علاقوں میں, وہ بھی اب سیٹلڈ علاقے, ان علاقوں میں آ کے اپنے ہائیڈ آؤٹس بنائے, محفوظ پناہ گاہیں بنائیں. اور پھر کہا کیا؟ انہوں نے کہا جی سب سے پہلے تو یہ کہا جی جو سابق فاٹا کا علاقہ ہے یہ ہمارے سپورٹ کر دیں. آپ کو نہیں پتا, اور کوئی سیز فائر نہیں, کچھ بھی نہیں, آپ کو نہیں پتا شریعت کیا ہوتی ہے, ہم شریعت نافذ کریں گے. پھر ان کا مطالبہ پھیلتا چلا گیا, دیگر علاقوں تک ان کا مطالبہ آ گیا. یہ کب ہوا؟ جب عمران خان صاحب کی حکومت تھی. اب جب کہ عمران خان صاحب اقتدار میں نہیں ہیں تو اس وقت بھی وہ وہی مالا جپ رہے ہیں, وہ وہی راگ الاپ رہے ہیں کہ ہماری حکمت عملی ٹھیک تھی, ہم صحیح کرنے جا رہے تھے ان کو نیشنل. تبھی تو آج ایپیکس کمیٹی میں پھر نہیں آئے نا. اچھا, اب ایپیکس کمیٹی کا کیا معاملہ ہے؟ ایپیکس اگر کوئی غلطی تھی حکومت کی تو عمران خان کا سب سے پہلے یہ فرض تھا کہ وہ خود آتے, اپنے نمائندے کو بھیجتے اور حکومت کی دھجیاں اڑا دیتے. لیکن کیوں نہیں آئے؟ دو وجوہات ہو سکتی ہیں. وہ سوال ہوتے تھے ان سے, وہ سوال ہونے تھے. ایک تو یہ وجہ ہو سکتی ہے کہ حکومت کو واک اوور دینا چاہتے ہیں, یہ تو ہم آپ یقین نہیں کر سکتے کہ وہ واک اوور دیں گے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ خود کچھ چھپانا چاہتے ہیں, کسی چیز کا جواب نہیں دینا چاہتے. تو میری تجویز یہ ہے, ایک آدھ سیکنڈ میں بات کروں گا, کہ ہمیں ایک ٹربیونل قائم کرنا چاہیے, ایسا ہی ٹربیونل جیسے 70 کی دہائی میں ہم نے قائم کیا تھا. اس ٹربیونل کے سامنے 3-4 سوال رکھنے چاہیے. نمبر 1, 5 اگست کو کشمیر کا معاملہ ہوا, کیوں ہوا, اور کیا اس وقت کی حکومت کی انڈرسٹینڈنگ کسے ہوا؟ کیونکہ اب تو یہ شواہد سامنے آ رہے ہیں. بعد ورلڈ کپ جیتا تھا وہ یہی ورلڈ کپ تھا, اور پھر کہا تھا کہ میں تو ہر روز سڑکوں پہ آؤں گا اس کے خلاف, اس وقت تک احتجاج کروں گا جب تک
وہ نہیں ہو جاتا وہ ٹھیک. جو ہر جمعے کو اجتماعی بدوائیں دی جاتی تھی جی جی شارع دستور پہ. جی وہ نہیں ہوئی نا. وہ 2 دفعہ، ایک دفعہ ٹھیک ہوا، دوسری دفعہ نامینل ہوا، اس کے بعد بھول گئے، سوائے اس کے کہ ایک ہوٹل کے باہر آپ نے گھنٹے منٹ کاؤنٹ کرنے کے لیے ایک واچ سی لگا دی. اس کے علاوہ کشمیر کے نام پر اگر کچھ کیا ہو تو بتا دیں. تو اس میں ایک سوال کشمیر کا رکھیں. دوسرا سوال ان لوگوں کو، دہشت گردوں کو جو پاکستان کے آئین کو نہیں مانتے اور پاکستان کے اندر اور پاکستان کی ریاست کے خلاف اسلحہ اٹھانا ٹھیک ہے، جائز سمجھتے ہیں، ان کو لانے کا سوال رکھیں. ایک سوال میں نے اور لکھ رکھا ہے، اس میں پوری تیاری سے آئے ہیں ویسے ڈاکٹر صاحب. اس میں آپ یہ بیان رکھیں کہ ہم آج بھی اس موقف پر قائم ہیں، ہے نا. اور ہم تو ان کو لے کے بھی آئے تھے، اور ہم نے تو دہشت گردوں کو رہا بھی کیا، ہم نے تو سزائے موت کے قیدیوں کو بھی رہا کیا. یہ سارے سوالات اس میں رکھیں. ایک سوال معیشت کا بھی شامل کر لیں. ٹھیک ہے، تو اس سوال پر رکھ کے ان سے یہ پوچھیں کہ جو ایسے کام کرے، جو سیاستدان یا جو وزیر اعظم یا جو بھی بندہ ایسی بات کرے، کیا وہ محب وطن ہے؟ کیا اسے پاکستان میں سیاست کرنے کا حق ہونا چاہیے؟ کیا اسے آزاد پھر کے لوگوں کو گمراہ کرنا چاہیے، یا اس کا مقام کوئی اور ہے؟ یہ آپ کا جو سوال ہے، میں احسان اللہ آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ جی جی. اچھا احسان اللہ ٹیپو، یہ بتائیے گا، اس کے کئی پہلو ہیں جس پر ہم بات کر سکتے ہیں. آپ کو نہیں لگتا کہ ذمہ داران کا تعین وقت کی اہم ضرورت ہے اور ناگزیر ہے؟ کیونکہ ایک اس کا پس منظر موجود ہے آپ کے سامنے. دوحہ میں جتنے راؤنڈز بھی ہوئے 8 تک تو مجھے بھی یاد ہے، کوئی جنبش برابر بھی فرق نہیں پڑا تھا افغانستان کی صورتحال پر، نہ ہی کوئی سیز فائر کی طرف بات بڑھی تھی. ہم نے کوئی اجرت میں فیصلے کر کے، آپ کو نہیں لگتا کہ اس ملک میں 83,000 لوگوں کی جانوں کا جنہوں نے نذرانہ پیش کیا، جام شہادت نوش کیا، ہم نے ان کے ساتھ بے وفائی کی، اور ہم نے ان کے لواحقین سے پوچھے ہوئے انہی دہشت گردوں اور قاتلوں سے جا کر مذاکرات کی بات کی جنہوں نے ہمارے معصوم فرشتے بچے، جن سے ہم ان کے ساتھ منسوب کرتے ہیں فرشتوں کے ساتھ، انہیں نشانہ بنایا. ہاں بالکل. اس میں یعنی وہاں پہ دوحہ میں ہم سے ایک بڑی غلطی ہوئی، وہ یہ کہ وہاں پہ جو پیس ڈیل لیگ کی حکومت یا اس وقت جو انتظامیہ تھی اور طالبان کی طرف سے، کہ انہوں نے اپنی سیکیورٹی، اپنے جتنے بھی مفادات تھے وہ تو انشور کروائے کہ افغان سرزمین امریکہ کے خلاف استعمال نہیں ہوگی. ہم نے اس پورے پروسیس کو فیسیلیٹیٹ کیا تھا، پوری دنیا نے اس چیز کو ایکنالج بھی کیا تھا کہ یہ پاکستان اگر فیسیلیٹیٹ نہ کرتا تو ہم یہاں تک نہ پہنچتے. وہاں پہ ہمیں بھی چاہیے تھا کہ ہم بھی اپنے جو انٹرسٹ ہیں، خاص کر جو نیشنل سیکیورٹی کے حوالے سے، ان کو انشور کرواتے کہ اس میں اپنا بھی نام لکھواتے کہ افغان سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہوگی. ایک تو وہاں پہ ہم یہ بلنڈر کر بیٹھے، اور اس کے پیچھے بھی ایک پورا بیک گراؤنڈ ہے کہ ہم شروع سے پچھلے 20 سال سے ہم یہ کہتے آ رہے ہیں کہ پتہ نہیں تحریک طالبان پاکستان کو فلاں حکومت سے یا فلاں ملک سے سپورٹ مل رہی ہے. حالانکہ ہم چیخ کے کہہ رہے تھے کہ یہ صرف ایک ہی اینٹیٹی ہے جس جو سپورٹ کری ہے پاکستانی طالبان کو، اور وہ ہے افغان طالبان. تو ابھی اس چیز کی ریئلائزیشن ہوئی ہے. پچھلے کچھ مہینے یعنی پچھلے ہم نے ایک میٹنگ اٹینڈ کی تھی، ایک نیشنل سیکیورٹی کی میٹنگ تھی، ان کیمرہ بریفنگ. اس میں یعنی وہاں پہ سینئر سیکیورٹی آفیشل سے انہوں نے خود ایڈمٹ کیا تھا کہ باقی افغان اور پاکستانی طالبان کو سب سے زیادہ سپورٹ جو مل رہی ہے، چاہے وہ لاجسٹیکل سپورٹ ہو، چاہے ایون آپریشنل سپورٹ ہو، فائنینشیل سپورٹ ہو، تو وہ افغان طالبان کی طرف سے مل رہی ہے. تو وہاں پہ ہم نے ایک غلطی کی. لیکن احسان اللہ یہاں پہ ایک نقطہ بڑا اہم ہے، آپ کو بھی یاد ہوگا جب یہ آپریشن لانچ کیا گیا تھا، آل پارٹیز کانفرنس بلائی گئی تھی، 21ویں آئینی ترمیم کی بات ہوئی تھی، پروٹیکشن آف پاکستان آرڈیننس لایا گیا تھا. اس وقت آپ کو یاد ہوگا شواہد ہمارے پاس جو آ رہے تھے، جو بھی دہشت گردوں کو جب ان کو صفایا کیا گیا، ان دہشت گردوں کو مارا گیا، تو ان کے جیبوں سے انڈین کرنسی برآمد ہوئی، ان کی جیبوں سے انڈین کارڈز برآمد ہوئے، ان کی جیبوں سے، ان کے پاس سے ہندوستانی ساختہ جو ہے وہ اسلحہ برآمد ہوا. تو کیسے ہم نہ کہیں کہ ہمارا ایک پڑوسی ملک اس میں انوالو ہے اور مدد کر رہے وہ؟ یہ بخاری صاحب، یہ میری اپنی جو انڈرسٹینڈنگ ہے، پچھلے 10 سال سے ہم ان لوگوں کو مانیٹر بھی کر رہے ہیں، رپورٹ بھی کر رہے ہیں، اور تو میری جو اپنے اس پہ ریسرچ بھی کر رہے ہیں. جو اپنی انڈرسٹینڈنگ ہے کہ ٹی ٹی پی کو یا باقی یہاں پہ جو جہادی تنظیم ہے ان کو جو سپورٹ مل رہی ہے وہ افغان طالبان سے مل رہی ہے. جو آپ نے بات کی کرنسی کی، تو انڈیویجول لیول پہ ہو سکتے ہیں کہیں پہ سپورٹ مل رہی ہو، لیکن جو میجر چنک ہے وہ افغان طالبان سے ڈائریکٹلی ان کو یہ چیز، یہ سپورٹ مل رہی ہے.
اور یہ اس چیز کی ریلائزیشن اب آئی بھی ہے، جو ہماری سیکیورٹی کے ایجنسی جو اس چیز کو ڈائریکٹلی ڈیل کرتے ہیں وہ بھی اب اس نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ ان کو سپورٹ افغان طالبان سے یا آج کل افغانستان سرزمین وہ لوگ پاکستان کے خلاف استعمال کر رہے ہیں. تو اور یہ اچھی بات ہے کہ یعنی آپ تب تک ایک مرض کا وہ نہیں علاج نہیں کر سکتے جب تک آپ جو اصل ایشو ہے وہ اس کی طرف نہ چلے. ابھی بھی یعنی ان کی جو پوری لیڈرشپ ہے وہ افغانستان میں بیٹھی ہوئی ہے، ان کی جو سیکنڈ رینکنگ لیڈرشپ ہے وہ بھی افغانستان میں. اور یہ چیز تو آبویس ہے کہ یہاں سے جب مذاکرات کے دوران ڈیلیگیشن جاتے تھے پاکستان سے، چاہے وہ سیکورٹی آفیشلز ہو، چاہے علماء کرام ہو، چاہے قبائلی مشران ہو، تو وہ افغانستان میں. اچھا احسان اللہ محسود، میں آپ کی طرف دوبارہ آؤں گا، اسی نقطے کو میں آگے بڑھاؤں گا کیونکہ یہ میں آپ کے لیے چھوڑے جا رہا ہوں، کیونکہ یہ جو آپ نے افغان طالبان کی سپورٹ کی بات کی ہے تو افغانستان میں بھی آل انکلوسیو کی بات ہوئی ہے، کیونکہ انہوں نے بھی جو یہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ بنایا ہے اس میں ڈیفینیٹلی انہوں نے اپنے افغانستان کی جو نارتھ سائڈ ہے وہاں سے بھی لوگوں کو ساتھ میں رکھا ہے، کندھار سے لے کر پھر اگر ہم جائیں تو ہرات تک جو ہے سب ان کے ساتھ سٹیک ہولڈر ہیں. کون سا دڑا ہے جو اس حوالے سے اب بھی شدت پسندی کی جانب راغب ہے؟ ڈاکٹر صاحب میں دوبارہ ان کی طرف جاؤں گا. ایک جو نقطہ انہوں نے بھی اٹھایا، احسان اللہ ٹیپو صاحب نے بھی ایک نقطہ اٹھایا، لیکن اس کے علاوہ ایک اور نقطہ ہے. اس وقت جو دہشت گردی کی لہر ہے، اس وقت جو دہشت گردی پاکستان میں ہو رہی ہے، دہشت گردی کے بڑھتے ہوا، آپ کو نہیں لگتا کہ کہیں پانی سر سے گزر نہ جائے؟ اس سے پہلے فوری طور پر ہمیں ایک ایسا آپریشن لانچ کر دینا چاہیے کیونکہ اس میں تاخیر مزید جانوں کے ضیاع کا سبب بن جی سکتی ہے. بالکل. یہ تو کوئی بھی دانشمند آدمی جو ہے یا دانشمند ریاست یا اجتماعیت، اس کی پہلی ذمہ داری یہ ہے کہ پانی کو سر سے گزرنے نہ دے. لیکن یہ بھی بہت ضروری ہے کہ جو بھی کام کیا جائے پورے غور و فکر کے ساتھ اور پوری تیاری کے ساتھ کیا جائے، ہیپ ہیزرڈ نہ کیا جائے. اب جو آج ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے اور جو آنے والے دنوں میں اے پی سی ہونے والی ہے، ان کے مقاصد بھی یہی ہیں کہ یہ ایک ایسا کام کیا جائے جو پورے قومی اتفاق رائے کے ساتھ ہو. یعنی پوری قوم، جو ہماری سیکیورٹی فورسز بھی ہوں، جو ہماری حکومت بھی ہے، ان کے پیچھے قوم کی پوری سیسا پلائی دیوار جس کو کہتے ہیں، پوری سپورٹ ہو، اس کی ضرورت ہے. اور یہی وجہ ہے کہ آج ایپیکس کمیٹی میں پی ٹی آئی کو مدعو کیا گیا، اے پی سی میں پی ٹی آئی کو مدعو کیا گیا. اب اگر اے پی سی میں نہیں آتی، ایپیکس کمیٹی تو گزر گئی، اے پی سی میں نہیں آتی تو اس کا ایک ہی مطلب یہ ہے کہ وہ ایک قومی جدوجہد جو ریاست کو اور ریاست میں بسنے والے عوام کو اور ان کے وسائل کو تباہ کرنا چاہتی ہے. پاکستان تحریک انصاف اس جدوجہد میں شریک نہیں ہونا چاہتی. تو اگر وہ اس میں شریک نہیں ہونا چاہتی تو اس جماعت کی قیادت کی وفاداریاں کہاں ہیں؟ آئین اور ریاست کے ساتھ ہیں یا کسی اور طاقت کے ساتھ ہیں؟ میں ڈاکٹر صاحب آپ سے ایک نقطہ چاہوں گا موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اور آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھا رہے ہوئے اپنے نوجوانوں کے حوالے سے. میں نے آپ کو کہا بھی آف دی ریکارڈ بھی ایک بات کی کہ کہیں ہماری بات ہو رہی تھی تو ہمارے کچھ نوجوان بڑے اگریسو سے ہو گئے. جی. ڈنمارک میں واقعہ ہوا، انتہائی افسوسناک واقعہ ہوا، نظر آتش ہوا ہمارے قرآن مجید فرقان حمید جو زمین اور آسمان کو تھامے ہوئے ہے. پھر اس کے بعد یہی واقعہ سویڈن میں ہوتا ہے، پھر وہی تسلسل کے ساتھ یہ واقعہ ہوتا ہے. اس پر ہمارا نوجوان، ہمارا سوشل میڈیا ایک مجرمانہ غفلت اختیار کرتا ہے. ایک سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ایک سوال کرتا ہے کہ نیلسن منڈیلا جب رہا ہو کے آتا ہے تو وہ ایسا کام کرتا ہے کہ وہ سب کو معافی کا اعلان کر دیتا ہے اور یہ سب کچھ کرتا ہے. اس بندے کے حوالے سے سوشل میڈیا پہ ہمارے نوجوانوں نے جو غلاظت بکی، جو میں کہتا ہوں کہ غیر اخلاقی غیر پارلیمانی گفتگو ان کے خلاف ہوئی، یعنی پیچھے ہی پڑ گئے. آج اتنا بڑا دہشت گردی کا واقعہ ہو، اب بھی بدقسمتی سے ان نوجوانوں کی ڈائریکشن ہی چینج کی جا رہی ہے اور جو دہشت گردی کے خلاف کلا کما کرتے ہیں ان کے خلاف جو ہے ایک ان کے اندر جو ہے وہ ایک نفرت پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. واٹ از دس؟ میں زندگی کا ایک بڑا حصہ میں نے کراچی میں گزارا ہے اور اس زمانے میں یونیورسٹی اور یونیورسٹی کے بعد کے زمانے میں، یہ 90 اور اس کے بعد کا زمانہ ہے، اس زمانے میں بھی ایک کلٹ بنا تھا کراچی میں اور اس کو ہم جانتے ہیں، آپ بھی جانتے ہیں، محسود بھی جانتے ہیں، پوری قوم بھی جانتے ہیں کہ ہم محسن انسانیت کسے کہتے ہیں. بالکل حضور صلی اللہ علیہ وسلم. تو محسن انسانیت کے بینر لگائے گئے شہر میں الطاف حسین کے، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد آپ پہ پاکستان کی ریاست کے خلاف غلاظت بک سکتے ہیں، آپ دین کے خلاف غلاظت بک سکتے ہیں، لیکن الطاف حسین کے بارے میں آپ کوئی کلمہ نہیں ادا کر سکتے تھے ان کی رائے کے بغیر.
ان کی ایسا کلمہ جسے وہ پسند نہ کرتے ہوں. پھر جس کسی نے یہ کام کیا آپ جانتے ہیں کہ وہ موت کے گھاٹ اتار دیا گیا. اس میں سیاستدان بھی شامل تھے, اس میں صحافی بھی شامل تھے. آپ کو پتہ ہے کہ تکبیر کے ایڈیٹر صلاح الدین صاحب اسی گروہ کے جبر کا نشانہ بنے. ایک صحافی بھی بڑا سینئر صحافی تھا, اسے بھی شہید کر دیا گیا, ان کو بھی شہید کر دیا گیا. تو یہ ایک کلٹ قائم ہو گیا جس میں ایک شخصیت ہمارے تمام محترم جن پر ہمارا ایمان ہے ان سے بھی ابو کر دی گئی. تو جو بات آپ کہہ رہے ہیں وہ تجربہ جو ایک کراچی میں ہوا تھا اب پورے پاکستان میں اس درجے پہ ہو رہا ہے, اور ایک شخصیت ہر محترم چیز سے بلند ہو گئی ہے. تو یہ بڑی خطرناک بات ہے. میں آپ کو بتاؤں آج الطاف حسین کہیں زندہ ہیں, موجود ہیں, اللہ انہیں زندگی دے, لیکن یہ کہ وہ ان کی کوئی ویلیو نہیں ہے. تو یہ بات پی ٹی آئی کو اور عمران خان کو اور ان کے اندر عقیدت مندوں کو بھی سمجھنی چاہیے کہ فرد کچھ نہیں ہوتا, کچھ اور چیزیں اہمیت رکھتی ہے. عقیدہ اہمیت رکھتا ہے, آپ ریاست رکھتی ہے, ریاست, آپ کا وطن, آپ کی قوم, وہ اہمیت رکھتی ہے. اس طرح نہ کریں کیونکہ کل آپ کو شرمندہ بھی ہونا پڑے. ڈیویژن ہو گئی ہے بدقسمتی سے, ڈیویژن یہی ہوتا ہے. میں آپ کو بتاؤں 1967 میں اس سے تھوڑا سا پہلے امریکہ میں ایک صدارتی الیکشن ہوا اور اس میں لوگوں نے بہت کم ووٹ ڈالے. تحقیق شروع ہو گئی کہ بھائی یہ کیا وجہ ہے. تحقیق شروع ہوئی تو انکشاف یہ ہوا کہ صدر ٹرومین جو اقتدار میں تھے وہ مظلوم بن گئے, اور ایک اور شخص میک آرتھر وہ جو ہے وہ اس زمانے کا الطاف حسین تھا یا عمران خان تھا. تو آپ میک آرتھر جو نیریٹو دیتا تھا اس کے خلاف کوئی بات نہ کوئی سنتا تھا, بات کہی بھی جاتی تھی تو کوئی اس پر توجہ دینے کے لیے تیار نہیں ہوتا تھا. ایک جبر کی فضا قائم ہو جاتی تھی. یہ جبر جو ہے یہ اس تقسیم کو جنم دیتا ہے جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں. ہم خدا کے واسطے اس جبر سے نکلیں اور پوری قوم متحد ہو جائے. اگر عمران خان پاکستان کو اپنا دیش سمجھتے ہیں, عمران خان کے پیروکار اس ملک کو اپنا دیش سمجھتے ہیں اور اس ملک میں بسنے والوں کو اپنی قوم سمجھتے ہیں, تو پھر قوم میں شامل ہو جائیں, ایک نیا راستہ نہ اختیار کریں. ہاں, ڈائریکشن چینج نہیں کریں. احسان اللہ, ٹیپو محسود صاحب, ابھی میں آپ کو ٹیپو سلطان, کیونکہ یہ سوشل میڈیا سن کے وہ ہمارے ایک ٹیپو سلطان ہے نا سر, وہ ٹیپو سلطان جو چاہ رہے ہیں کہ ان کو اقتدار چاہیے بس اور کچھ نہیں چاہیے. میری ایک نقطہ اعتراض ہے. جی ٹیپو صاحب میں آ رہا ہوں. میں گزارش یہ کر رہا ہوں کہ جو بھی کوئی نیگیٹو آدمی ہے, میں کسی کا نام نہیں لے رہا, جس کے بھی نیگیٹو مقاصد ہیں, ان کو ایسی محترم شخصیات اور ہیروز کے لیے کے ساتھ کوئی مذاق میں بھی مماثلت نہیں ہونی چاہیے. یہ توہین ہے ان لوگوں. میں آپ کی طرف دوبارہ آؤں گا, آپ کی طرف آؤں گا. احسان اللہ ٹیپو, یہ بتائیے گا کہ اس وقت جو واقعات ہیں اس میں کسی ایک سیاسی جماعت کا آل پارٹیز کانفرنس میں, ایپیکس کمیٹی میں شرکت نہ کرنا کیا پیغام دے رہا ہے دنیا کو؟ یہ بڑا ایک اہم نقطہ ہے, ہم اسے نظر انداز کر رہے ہیں کہ یہ ہم پاکستان کی بات نہیں, کہ بین الاقوامی سطح پہ کیا پیغام گیا ہے اور دشمن اس سے کتنا طاقتور ہوتا ہے مزید. ہاں بالکل, یہ آپ کی بات بخاری صاحب ٹھیک ہے کہ اس وقت جو مسئلہ درپیش ہے وہ پوری ریاست کو درپیش ہے. وہ صرف ایک پولیٹیکل پارٹی کا مسئلہ نہیں ہے, یا صرف یہ نہیں کہ سیکورٹی فورسز یا پولیس کا مسئلہ ہے, بلکہ پوری ریاست کا. اور ماضی میں بھی ہم نے دیکھا کہ جب ٹی ٹی پی عروج پہ تھی تو اس وقت انہوں نے تقریباً ہر پولیٹیکل پارٹیز کے لوگوں کو ٹارگٹ کیا, اور اس میں دو جو پولیٹیکل پارٹیز تھی, این پی, پیپلز پارٹی, تو یہ تو ان کے پرائم ٹارگٹس رہے ہیں. تو اس وقت بھی یعنی ہماری بات ہوتی ہے ٹی ٹی پی کے لوگوں سے بھی, تو وہ تو پوری ریاست کو, یا جو ریاست کا آئین ہے یا جو یہاں پہ ایک ڈیموکریٹک سسٹم ہے, وہ اس چیز کو مانتے ہی نہیں ہے. تو میرے خیال میں جتنی بھی سیاسی قیادت ہے ان کو بیٹھنا چاہیے, اور اس حوالے سے جو بھی اسٹریٹجی پالیسی ہے اس پہ کام ہونا چاہیے, کیونکہ حالات اس نہج تک پہنچ چکے ہیں کہ خدا نخواستہ یعنی خیبر پختونخوا میں تو وہاں پہ حملے تقریباً ہر روز ہو رہے ہیں, لیکن یہ چیز خیبر پختونخوا تک محدود نہیں رہے گی, یہ پنجاب تک بھی آئے گی, بلوچستان میں بھی آلریڈی وہاں پہ یعنی سیکیورٹی کے حالات اتنے اچھے نہیں ہیں, کراچی تک بھی یہ چیزیں ایکسٹینڈ ہو سکتی ہیں. اور جو پولیس پہ اٹیک ہوا ہے پشاور میں, اس کے بعد بھی ہم نے یعنی دیکھا کہ کچھ پولیٹیکل پارٹیز بجائے یہ کہ وہ پولیس کے ساتھ یا جو سیکیورٹی کے ادارے ہیں ان کو سپورٹ کرتے, وہ آپس میں بلیم گیم میں پڑ گئے. تو ان چیزوں سے نکلنا چاہیے, اور یہی وہ فالٹ لائنز ہے جس کو ایکسپلائٹ کر رہی ہے تحریک طالبان پاکستان. اور ریکروٹمنٹ کی شکل میں
हमलों की शक्ल में, प्रोपेगेंडे की शक्ल में, लेकिन इन लोगों को अभी तक भी इस चीज की समझ नहीं आ रही। हालांकि पिछले 20 साल से हमने टीटीपी या बाकी जो यहाँ पे जिहादी तंजीमें या मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन, उनके खिलाफ हमने दंगे भी लड़ी हैं और यानी हर लेवल पे हमने लड़ी है। तो आज जो आप जिक्र कर रहे हैं कि एपेक्स कमेटी के इजलास में यानी पीटीआई की तरफ से कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं थी, तो ये इंतहाई अफसोसनाक बात है। हालांकि पीटीआई की पिछले 8 साल से खैबर पख्तूनख्वा में जो इस वक्त निशाना बना हुआ है तहरीक तालिबान पाकिस्तान का, वहाँ पे उनकी हुकूमत थी और उन पे ये इल्जाम भी आ रहे हैं कि वहाँ पे जो पुलिस जो आजकल शिकायत कर रही है, गिला कर रही है कि हम अंडर रिसोर्सेज हैं, तो उनका ब्लेम भी डायरेक्टली महमूद खान साहब की जो हुकूमत थी उन पे आ रहे हैं कि उन्होंने बाकी चीजों के लिए तो पैसे वो एलोकेट करते थे, लेकिन पुलिस जो कि बिल्कुल फ्रंट लाइन पे है उनको बिल्कुल इग्नोर किए रखा, और जिसका नतीजा हम आजकल देख भी रहे हैं। और खुदा न खास्ता अगर पिशावर की तरफ का कोई और हमला होता है फ्यूचर में, तो पुलिस के अंदर जो एक फ्रस्ट्रेशन है वो ये ना हो कि वो कुछ और शक्ल इख्तियार करें, फिर सिर्फ टीटीपी का मसला नहीं होगा, फिर ये होगा कि आपको इंटरनली अपने जो सिक्योरिटी के इदारे हैं जो कि तो आप नहीं समझते टीपू सुल्तान के जो हमारे खिलाफ दुश्मन एक अरसे दराज से, चाहे वो हाइब्रिड वॉर के जरिए हो या थर्ड जनरेशन वॉर जिसमें लाइन ऑफ कंट्रोल और वर्किंग बाउंड्री पर इश्तियाल अंगेजी समेत शामिल है, हम बड़ी आसानी से उस जानिब बढ़ रहे हैं, हमें बढ़ाया जा रहा है, क्योंकि एक तरफ जो है दुश्मन को फायदा पहुंचाया जा रहा है, यानी आपस में अफाम तफहीम नहीं है, डिवीजन और पोलराइजेशन और एग्रेशन पैदा किया जा रहा है, दूसरी जानिब हमें आपस में लड़वाने की कोशिश की जा रही है। दुश्मन का काम भी हम आसान कर रहे हैं महज इसलिए कि हमें इक्तदार चाहिए। आप नहीं समझते कि कौम को अब समझ जाना चाहिए ये बात? नहीं, बिल्कुल कौम को भी समझना चाहिए, लेकिन कौम को यानी लीडरशिप जो होती है वो कौम को गाइड करती है, बजाय ये कि उसको मिसगाइड करे और किसी और तरफ लेके जाए, कन्फ्रंटेशन की तरफ लेके जाए। और कुछ यानी इश्यूज होती हैं कि जिस पे पूरी जो सियासी क़ियादत है उनको बैठना चाहिए, और नेशनल सिक्योरिटी का ये सबसे बड़ा मसला बन चुका है। ये पिछले साल 1.5 साल से हम हमेशा ये कहते आ रहे थे कि जो चीजें हम देख रहे हैं कि अफगानिस्तान सही तरफ आ रही हैं, तो ये फ्यूचर में ये चीजें बहुत खतरनाक हो जाएंगी, और वो चीजें हम आजकल देख रहे हैं ग्राउंड पे। और ऑलरेडी हम देख भी चुके हैं कि खैबर पख्तूनख्वा से चीजें पंजाब की तरफ भी आना शुरू हो गई हैं। मियांवाली में उस दिन जो हमला हुआ, तकरीबन 20 के करीब फुली आर्म्ड, यानी जो हमें रिपोर्ट्स मिली है कि उनके पास हर किस्म का असला था, उन्होंने एक पुलिस यानी स्टेशन पे हमला किया। तो ये खुदा न खास्ता ये न हो कि वही जो 2007, 8, 9, 10 वाली सिचुएशन, बल्कि एहसानुल्लाह टिप्पू, ये जो आप बात करें ना, ये तो कुछ इस तरह के वाकयात हैं जिसको हम हाईलाइट भी करते हैं, इस पे बाकायदा बात करते हैं। या DI खान तक जो NHA के कुछ जो टूल प्लाजा वगैरह बने हुए हैं, वहां पर भी इक्का दुक्का वाकयात है। मेरे एक अपने कजन भी हैं, उनकी ड्यूटी है वहां पर, वो आए तो उन्होंने कहा कि वहां पर भी इक्का दुक्का वाकयात जो है वो रोजमर्रा का मामूल बन चुका है कि कहीं पर भी वो 2 से 4 एहलकारों को देखते हैं, चाहे वो NHA के हों या वो मोटरवे पुलिस हो या कोई हो, तो उस पर हमला कर दिया जाता है। एक नुक्ता आपने उठाया था, ये आपकी मैं बल्कि हम सब की तवज्जो मबजूल करवाना चाहूंगा। आपने एक नुक्ता उठाया कि अफगान तालिबान की जानिब से बाकायदा सपोर्ट है। इस बात का अहाता करना आप नहीं समझते कि दुरुस्त है कि ये हकानी ग्रुप की सपोर्ट इसमें शामिल है? क्योंकि हमें कंधार और हेलमंद से इतना ज्यादा खतरा नहीं रहा, माजी में भी हमें नहीं रहा। आपको लगता है कि पंशेरी कहीं से, कुंदूज और मजार शरीफ में जो कुछ माजी का जो बचा कुचा हिंदुस्तान की ट्रेनिंग वाले लोग थे, वो आज भी इस इंटरम सेटअप के अंदर बैठकर जो है पाकिस्तान के खिलाफ कोई मुनज़्ज़म कार्रवाई करवा रहे हैं? लग रहा है आपको ऐसा? बिल्कुल, हकानियों का जो हकानी नेटवर्क है, उनकी जो सरबराह है सिराजुद्दीन हकानी, जो अब मौजूदा अफगान गवर्नमेंट में वहाँ पे है, वो वज़ीर दाखिला भी हैं, तो उनका तो बड़ा ही करीबी ताल्लुक रहा है तहरीक तालिबान पाकिस्तान के साथ। बल्कि उनको मुज़ाकरात पे लाने की ऑफर भी की थी उन्होंने, जब ये काबुल फाल के बाद जब बात हो रही थी सीज फायर की। बिल्कुल एग्जैक्टली, वो पूरे मुज़ाकराती अमल में जो सबसे अहम किरदार था वो सिराजुद्दीन हकानी का था। और फिर जब हम वज़ीरिस्तान में जो वहाँ पे जाते थे, इन लोगों का इंटरव्यू करते थे, तो वहाँ पे हम देखते थे कि इनके जो सीनियर कमांडर थे हकानी नेटवर्क के और टीटीपी के आपस में बैठे होते थे, एक ही जगह पे इनकी स्टे होती थी। तो वो चीजें तो अपनी जगह हैं, लेकिन अभी जो एक और चीज यानी हमें पता चली है वो भी बहुत खतरनाक है कि टीटीपी के लोगों के हवाले से इतलात हैं कि वो कंदहार में भी बेस्ड हैं। यानी वो यानी अफगान तालिबान के अंदर वो दड़ा जो जिसको कंदहारी दड़े के नाम से याद करते हैं, यस, तो वहां से भी उनको सपोर्ट मिल रही है, और काबुल में भी उनकी प्रेजेंस है। ये तो तशवीशनाक है एहसानुल्लाह महदूद। आप तो समझते हैं, हमें तो पता है इस बात का अंदाजा, लेकिन एक आम आदमी को नहीं इस बात की समझ आ रही कि अगर कंदहार या हेलमंद जो है उसके साथ शामिल हो गया खुदा ना ख्वास्ता, तो बलूचिस्तान में तो सबसे ज्यादा दहशतगर्दी के आने वाले दिनों में वाकयात हो सकते हैं। इसके लिए तो हमें एक तवीलुल मुद्दती हिकमत अमली अपनानी है।
बिल्कुल बुखारी साहब, और उसका नतीजा हम देख भी रहे हैं कि अभी पिछले महीने 2 जो तंजीमें थी जिनका यानी जो जिनका माजी में ताल्लुक रहा है अफगान तालिबान के साथ, बलोच तंजीमें हैं, वो बलोच हैं, तो उन्होंने तहरीक तालिबान पाकिस्तान में शमूलियत इख्तियार की है, और तहरीक तालिबान पाकिस्तान की तरफ से यानी बलूचिस्तान में भी हमलों की जिम्मेदारी वो कबूल कर रहे हैं, और वो हम चीजें शेयर करते हैं। तो इसमें यानी मेरे ख्याल में जब तक आप अफगान तालिबान के साथ या उनकी जो इंटर्म गवर्नमेंट है उनके साथ इस इशू को नहीं उठाओगे तो मुझे नहीं लग रहा है कि इस मसले का कोई हल निकल सकेगा। हाँ, माजी में हमसे ये गलती हुई कि मुज़ाकरात जो हमने शुरू किए थे तो वो एक स्टेट जो ने जाके नॉन स्टेट एक्टर यानी डायरेक्टली टीटीपी के साथ मुज़ाकरात शुरू किए थे, जो कि अच्छा तरीका नहीं था। उस वक्त भी चाहिए था कि गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट लेवल पे बात होती कि पाकिस्तानी सीनियर ऑफिशियल्स अफगान गवर्नमेंट या वहां पे जो तालिबान की एडमिनिस्ट्रेशन उनसे बात करते कि आपकी सरजमीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल हो रही है, इनका कोई हल निकाले, इन लोगों को रोक दे या यहाँ से इनको निकाल ठीक दे। है, ठीक लेकिन है। हमने जाके वहां पे टीटीपी के सरबराह या के लोगों से मिलना शुरू किया, और जिसका नतीजा ये निकला कि आजकल यानी वो चीजें दोबारा रिज्यूम हो गई और हमले हो रहे हैं हर तरफ। ठीक है, ये एक नुक्ता था। मैं डॉक्टर साहब नहीं चाहूंगा जिस तरह टीपू सुल्तान तो कुछ ग्राउंड रियलिटी बात कर, क्योंकि टेक्निकलिटीज का समझना बहुत ज़रूरी है कि वहाँ पे असल में अफगानिस्तान के अंदर हुआ क्या है और ये इंटरम सेटअप कैसे बना है और कहाँ कहाँ से किस किस की आशीर्वाद है, ये एक अलग नुक्ता है। हमने अपने ही शो में, याद होगा आपको, कि ये बात की थी और हमने इस चीज़ को डिस्कस किया था कि ये जो खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली को डिसॉल्व करना है, ये दुश्मन के काम को आसान करने के मुतरादिफ है, क्योंकि रिट ऑफ द गवर्नमेंट कमज़ोर पड़ जाती है। डेफिनेटली इंटरम सेटअप आता है, उनके पास इतने ज़्यादा वाइड इख्तियारात नहीं होते। अब वही मामलात सामने आ रहे हैं और इसकी जिम्मेदारी, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत डिसॉल्व कर दो, दोबारा इलेक्शन के लिए जो हाई कोर्ट पहुंच जाओ कि जी इलेक्शन नहीं करवा रहे, चलें लेट्स सपोज दोबारा ये कामयाबी हो जाती है, तो फिर क्या जरूरत थी असेंबली डिसॉल्व करने की लिए? क्या ये शो हो रहा है, कोई पूरी दुनिया को बताना चाह रहे हैं कि मेरी इतनी पॉपुलैरिटी है? ये वन मैन शो चल रहा है, ये क्या चल रहा है? आपको याद नहीं होगा हमने इस पे खेलना है, हाँ तो शो ही तो हो रहा है, खेलने वाले और क्या मज़ाक़ खेज़ बात हुई ना? मज़ाक़ खेज़ बात। अच्छा, एक बात टीपू बात कर रहे थे, ज़ाहिर है टीपू की मालूमात को हम चैलेंज इसलिए नहीं कर सकते कि वो ग्राउंड पे मौजूद है, करीब से चीज़ों को देख रहे हैं। आपने जब ये कहा कि कुछ लोगों के कब्ज़े से इंडियन करेंसी मिली और इस तरह की चीज़ें मिली, तो उस पर टीपू का कहना ये था कि वो इंडिविजुअल भी मामला हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। लेकिन मैं और बात कहता हूँ, मैं ये बात कहता हूँ कि जब कोई मामला, कोई इलाका, कोई ख़ित्ता प्रॉब्लम में हो और वहाँ, और वो जैसे पाकिस्तान को वो दुश्मन करार देता है इंडिया, और यहाँ ख़राबी हो रही हो, तो ये बराह रास्त इन्वॉल्वमेंट ना भी हो तो वो ज़रूर उनको फैसिलिटेट करेगा इंडिया। और जो हमारा माजी का तजर्बा है सवात में और दीगर मकामात पर जहाँ ये लोग, इनके हाइड आउट्स थे टेररिस्टों के और तालिबान वगैरह के, तो वहाँ से आपको चीज़ें ऐसी मिली, ऐसे शवाहिद मिले नहीं थे कि इंडिया के उनके करेंसी भी मिली, कार्ड्स मिले, उनके कार्ड्स मिले, शायद असला भी आया, बिल्कुल ये सब चीज़ें मौजूद थी। तो इंडिया की प्रॉक्सी तो ये हो सकती है। मेरा ख्याल है कि हमें इसको बिल्कुल नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए इस पहलू को कि ये प्रॉक्सी हो सकती है। तो एक तो हमारे लूप होल्स वगैरह जहां पर भी होंगे, जहां पर हमारा जख्म होगा, उसमें इंडिया नमक छिड़कने में देर नहीं करनी, फौरन कूद पड़ेगा, एक बात। दूसरी बात ये है, जैसे टीपू बता रहे हैं और टीपू जो यानी हकायक आश्कार कर रहे हैं और आपकी ज़ुबान में कि आम आदमी को नहीं ये मालूम, ये हकायक जो हैं एक तरफ कि इससे जो कुछ भी पाकिस्तान में हो रहा है, अफ़गानिस्तान की अबूरी हुकूमत उससे बरी नहीं है, वो उसमें ज़िम्मेदार है। तो इस मौके पर क्या हमें तालिबान को पाकिस्तान के अंदर उनकी सरकोबी करनी है? जी करनी है, लेकिन जो उनको कुमक मिल रही है और जो उनको सरपरस्ती हासिल है, जो रास्ते खोल के ख़राबी पैदा कर रहे हैं, उनके साथ हमें क्या करना है ना? यू आर राइट। अच्छा, एक बात, अब वो हमें उनके साथ क्या करना है और वो क्यों कर रहे हैं, जो मेरी थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन है, इसकी मज़ीद तस्दीक टीपू करेंगे कि पाकिस्तान समेत दुनिया ने अभी इस हुकूमत को तस्लीम नहीं किया अफ़गानिस्तान की, और जो हुकूमत तस्लीम न की जाए उसके लिए दुनिया में रास्ते नहीं खुलते। वो लोगों के साथ बैठ नहीं सकती, उनके साथ तिजारत नहीं कर सकती, उनकी मईशत बेहतर नहीं होती। तो एक इत्तला ये है कि ये जो कुछ भी हो रहा है अफ़गान हुकूमत की आशीर्वाद से हो रहा है, और मकसद ये है कि पाकिस्तान पर दबाव डालकर उस हुकूमत को तस्लीम किया जाए
تاکہ دیگر ملکوں میں بھی جہاں پاکستان کے اثر و رسوخ ہے. صومالیہ نے نہیں کیا, ہاں تو وہ ایران نے نہیں کیا, کوئی کسی اور نے کیا نہیں, پاکستان پہ کیوں لازم ہے؟ دیگر نہیں, اس لیے کہ پاکستان کے تسلیم کرنے سے ان کے تسلیم کرنے کے راستے کھلیں گے. تو اطلاع یہ ہے کہ دراصل یہ پاکستان کو اس لیے بھی دباؤ میں لانا چاہتے ہیں. تو دیکھیں پاکستان کے بھی مفادات افغانستان میں ہیں, اور بہت سارے ایسے معاملات پورے خطے کو افغانستان نے خراب کر رکھا ہے. ان کی تجارتی راہداریاں نہیں کھل رہی, ان کے بزنس نہیں ہو رہے. تو پھر پاکستان کو بھی وہ آزادی حاصل ہے جو افغانستان حاصل کرنا چاہتا ہے. ہم بھی سینٹرل ایشیا جا کے سینٹرل ایشیا کا راستہ کھول دیں جو افغانستان نے بند کیا ہوا ہے. تو آپ چاہتے کیا ہیں, یہ بات سمجھ لیں. میں آپ کا نقطہ بڑا ہے, میں ٹیپو آپ کی طرف آؤں گا. ٹیپو, ایک اور بڑا ایک حساس نوعیت کا سوال میں آپ سے کرنے جا رہا ہوں. ایک کرائٹیریا ہے, اور ڈیفینیٹلی جب بات کرتے ہیں جی جہاد کی, یا فرنگی کے خلاف جہاد کی, یا کافر کے خلاف, جو پرانا نعرہ ہمارا چلتا ہوا آ رہا ہے, اس میں نعرہ تکبیر اللہ اکبر کا استعمال کیا جاتا تھا. آپ کے سامنے بھی وہ سوشل میڈیا پہ, بلکہ آپ فیلڈ میں موجود ہیں, سوشل میڈیا پہ بھی وہ تصاویر آئی فینسنگ کاٹتے ہوئے, وہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر کے نعرے لگاتے ہوئے اس طرح داخل ہوئے جیسے انہوں نے کوئی جنگ جیت لی ہے, جس طرح کابل فال کے بعد ہوا تھا. یہی سچویشن ہم نے دیکھی. کیا جسٹیفیکیشن ہے ان کے سپورٹرز جو سو کارڈ اپنے اوپر اسلام کا لبادہ اوڑے ہوئے ہیں کہ مسجد کے اندر تو کافر یا کسی کو بھی شہید کرنے سے یا اسے مارنے کی ممانعت ہے اسلام کے اندر, اور باقاعدہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر لشکر کی تشکیل میں اس کے امام کو یہ ہدایات دی ہوئی ہیں, اور یہ ہماری شرعی طور پر موجود ہے. مسجد کے اندر ایک عام آدمی کو یا ایک پولیس اہلکار کو شہید کرنے کی جسٹیفیکیشن ٹی ٹی پی یا افغان طالبان کے پاس کچھ ہے؟ کیا دکھائیں گے دنیا کو منہ؟ ہاں بالکل بخاری صاحب, یعنی جب سے طالبان کی حکومت آئی ہے افغانستان میں, تو جتنی بھی جہادی تنظیمیں ہیں وہ ان سے یعنی خود کو امبولڈن انکریج وہ فیل کر رہی ہیں کہ یعنی جس طرح افغان طالبان نے 20 سال لڑ کے وہاں پہ پورے ملک پہ قبضہ کر لیا ہے, وہاں پہ ان کی حکومت بنی ہے, تو وہ بھی اب اس خوش فہمی میں ہے کہ ہم بھی اس طرح کر سکتے ہیں. اور اس کی ایک سب سے بڑی مثال کے مذاکرات کے دوران جو ٹی ڈی پی کی طرف سے ایک مطالبہ سامنے آیا کہ جو سابقہ فاٹا ہے وہ علاقہ ہمیں دیا جائے, وہاں سے یعنی فوج بھی نکلے, وہاں پہ جو مرجر جو ہوا ہے وہ اس کو بھی واپس کیا جائے. تو یہ اصل میں اسی چیز کی ایک کڑی ہے کہ وہ بھی اسی چاہ رہے تھے کہ یہ جو کم از کم فاٹا ہے یہ ہمیں ملے واپس. تو یہ تو میرے خیال میں صرف یہاں پہ نہیں بلکہ آپ گلوبلی اگر دیکھ لیں تو یمن میں بھی, سنٹرل افریقہ میں بھی, صومالیہ میں, الجیریا, نائجیریا, مالی, یہاں پہ پورے ریجن میں یعنی پورے جو افریقہ ہے وہاں پہ بھی وہ جو لوکل جہادی تنظیمیں ہیں وہ بھی خود کو امپورٹنٹ اور انکریج فیل کر رہی ہیں کہ یہ ممکن ہو سکتا ہے کہ آپ جہاد کے ذریعے یا اس طرح لڑائی کے ذریعے کسی بھی ملک پہ قبضہ کر سکتے ہیں. ایک تو یہ چیز. دوسرا یہ کہ جو مسجد کی آپ نے بات کی تو اس کے حوالے سے یعنی میری جو اطلاعات ہیں کہ اس تنظیم کے اندر بھی شدید اختلافات ہیں, اور وہ اختلاف ہم نے کہ جو آفیشیل میڈیا کمیونیکیشن ہے اس میں وہ چیز دیکھی بھی کہ ایک جو دڑا ہے جو اس تنظیم کا حصہ ہے وہ تو یعنی پراؤڈلی اس چیز کو کلیم کر رہا ہے کہ یہ ہم نے کیا ہے, لیکن جو سینٹرل لیڈرشپ ہے ان کی طرف سے پھر بیان سامنے آتا ہے کہ نہیں, ان سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے بلکہ یہ قابل سزا جرم ہوا ہے اور ہم اس کے تحقیقات کریں گے. اور کچھ ہم انٹرنل کمیونیکیشن بھی ان کی دیکھ رہے ہیں جس میں وہ بہت زیادہ اس چیز پہ اعتراض کر رہے ہیں کہ کم از کم مسجد کے اندر اس طرح کی کارروائی نہیں ہونی چاہیے. لیکن یہاں پہ مسئلہ یہ ہے کہ چاہے ان کے جو بھی ارادے ہو, جو بھی ان کی آئیڈیالوجی ہو, جو بھی ان کی اسٹریٹجی ہو, وہ ان کا اپنا کام ہے, لیکن ریاست کی طرف سے جو رسپانس مل رہا ہے اس کے حوالے سے ہم بھی کنفیوز ہیں, اور ہمیں فرینکلی افسوس بھی ہو رہا ہے کہ ریاست اس چیز کو ابھی تک سمجھ نہیں پا رہی کہ جہاں سے ایشو کو ڈیل کرنا چاہیے وہاں پہ ایشو ڈیل ہوتا نہیں ہے. اور میں دوبارہ آؤں گا افغان طالبان کی طرف کہ پاکستانی حکومت کو چاہیے کہ سیریسلی ان کو اس چیز کو پرسو کرے, افغان طالبان کے جو سینئر لوگ ہیں, لیڈرشپ ہے, ان کو انگیج کرے کہ یہ مسئلہ آپ کی طرف سے ہو رہا ہے, اور آپ نے خود کمٹمنٹ کیا انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ کہ افغان سرزمین کسی کے خلاف استعمال نہیں ہوگی. بلکہ آپ کو ذبیح اللہ مجاہد کی پہلی پریس کانفرنس یاد ہوگی آپ کو ٹیپو, انہوں نے اس چیز کا وعدہ کیا تھا, کمٹمنٹ کی تھی کہ پاکستان کے خلاف خصوصی طور پر استعمال نہیں ہوگی. بالکل, سہیل شاہین کا بھی میں کچھ دن پہلے دیکھ رہا تھا, انہوں نے بھی کمٹمنٹ کیے, لیکن ایشو یہ کہ افغان طالبان کے اندر بھی بہت زیادہ دڑیں ہیں. یہ جو میڈیا پہ ہم لوگ کو دیکھتے ہیں, متقی صاحب جو ان کے فورن منسٹر ہے جس نے کل ایک بیان دیا ہے جو کہ بڑا ہی حیران کن بیان ہے, وہ الٹا پاکستان پہ الزام لگا رہا ہے کہ یہ حملہ آپ خود تحقیقات کر لو اور ہمیں اس کے لیے یعنی الزام نہ دو. اور تو یہ جو ٹی وی پہ ان کے لوگ آتے ہیں یہ صرف ان کے پولیٹیکل فیسز ہیں,
असल जो मामलात कंट्रोल होते हैं वो कंदहार से होते हैं, जो कंदहार से सुप्रीम होते हैं। कमांडर है वहाँ। बिल्कुल, यू आर जी, राइट, वहाँ यू से- आर राइट। मैं आपकी बात से बिल्कुल एग्री करता हूँ। बहुत शुक्रिया आपका। एहसानुल्लाह टीपू महसूद हमारे साथ मौजूद थे, डॉक्टर फारूक आदिल साहब हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, एक बात यहाँ पे ज़रूर, कमाल अतातुर्क तो हर शख्स बनना चाहता है, मातीर मोहम्मद से भी बहुत लोग इंस्पायर हैं, और फिर रियासत मदीना बनाकर इंग्लैंड की डेमोक्रेसी से भी बहुत सारे लोग इंस्पायर हैं। फिर वो अहमदी निजात भी कभी बनने की कोशिश करते हैं, और कभी कभी तो नेल्सन मंडेला की ख्वाहिश भी जाहिर करते हैं, और ये कहते हैं कि शायद मैं उनसे भी बड़ा लीडर हूँ। तो ये जितने लीडर्स हैं, अगर आप इनकी कामयाबी का राज जाने तो इनके साथ कौम खड़ी थी। और कौम किसके साथ खड़ी थी? हक और सच के साथ खड़ी थी, क्योंकि ये लीडरान अपने कौम की तवीलुल मुद्दती मंसूबों पर उनके फ्यूचर को प्रोड्यूस करने में लगे हुए थे। अपने इक्तदार की हवस में, नशे में धुत होकर वो पूरे कौम के जो मसाइल हैं, जो उनके फंडामेंटल राइट्स हैं, उनके बुनियादी हकूक हैं, उनको पामाल नहीं कर रही थी। तो अगर हमने कमाल अतातुर्क बनना है तो हमारे अंदर वो सलाहियतें भी मौजूद होनी चाहिए जो ख्वाहिश का ज़ाहिर किया जाता है। और वो जो कहते हैं ना टीपू सुल्तान आया, तो कभी टीपू सुल्तान का, मैं डॉक्टर साहब की बात से इत्तेफाक करता हूँ, कभी जाकर पढ़ तो लें एक दफ़ा। बहुत जल्दी से आपको मिलती है ट्वीट, आप उसको रीट्वीट करते हैं, या आप किसी भी ऐप पर बस ये नज़र आ जाता है ना कि देखो टीपू सुल्तान आया, और आप एकदम से जो है उस पर बड़े एग्रेसिव हो जाते हैं, जज्बाती हो जाते हैं। तो अगर टीपू सुल्तान को पढ़ भी लें कि टीपू सुल्तान ने किया क्या था, और वो तारिक बिन ज़ियाद की भी मिसालें देते। तो मैं ये समझता हूँ दहशतगर्दी के खिलाफ जंग, आज हमने जो इस प्रोग्राम के अंदर बात की है, ये हम सब का मसला है। एक पुलिस एहलकार मेरा भी भाई है, मेरा भी बेटा है, मेरा भी खून है, हमारी रगों में वही खून दौड़ रहा है, हमें उतनी ही तकलीफ हो रही है। खुदा ना करे कि कल ये आपके घर तक पहुंचे। अगर आज ये पेशावर में हुआ है तो कल ये सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में हो सकता है, सूबाई दारुल हुकूमत कोयटा में हो सकता है, कराची में हो सकता है। इन वाकयात को रोकना पड़ेगा, और उसके लिए कौमी इत्तेहाद की जरूरत है। और ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस या एपेक्स कमेटीज इसीलिए बुलाई गई थी ताकि मुस्तकबिल का तयन किया जाए और इन दहशतगर्दों के खिलाफ एक मुश्तरका हिकमत अमली अपनाई जाए। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।